और जैसे ही मैंने पीछे मुड़कर देखा तो वहां पर एक ऐसी खौफनाक वेलकम टू माय चैनल खौफ की आवाज़। अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय चैनल खौफ की आवाज़। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल के बटन को भी दबा दें ताकि आने वाली हर नई खौफनाक कहानी की वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपने अपने घरों में खुश व आबाद होंगे। अल्लाह पाक हम सब को शैतानी मखलूक़ात के शर से महफूज रखें, आमीन सुम आमीन। दोस्तों, आज मैं जो कहानी आप सबको सुनाने वाला हूँ वो खौफ और पुरअसरारियत से भरी हुई है। इस वाक़ये में जिस हवेली का जिक्र किया गया है वो अपने अंदर बहुत से खौफनाक राज छुपाए बैठी थी, मगर इस बात का पता ज़ाहिब साहब को नहीं था। ज़ाहिब साहब वो शख्स हैं जिन्होंने ये हवेली ख़रीदी तो अपनी फैमिली की खुशियों के लिए थी, मगर ये हवेली उनके लिए मुसीबत व अज़ाब का बाहिस बन गई। आज का ये वाक़या हमें भेजा है हानी ने। हानी ज़ाहिब साहब की बेटी हैं। अपनी कहानी में वो बताती हैं कि ये बात आज से तकरीबन 14 साल पहले की है। हमारी ज़िंदगियों में सुकून था, खुशियाँ थीं। हमारे घर में मैं, मेरी अम्मी, अब्बू और दादी रहते थे। बड़ी बहन थी मगर उसकी शादी हो चुकी थी। हमारी ज़िंदगी बहुत सुकून से गुजर रही थी कि फिर वो दिन आ गया जब हमारी मुसीबतों का आगाज़ हुआ। एक दिन अब्बा को उनके एक अज़ीज़ दोस्त ने एक हवेली का बताया जो बराए फ़रोख्त होने के लिए तैयार थी। हमारा जबकि अपना मकान था, मगर जब अब्बा को हवेली की कीमत का पता चला तो उनकी खुशी का ठिकाना नहीं रहा। हमारे छोटे से मकान की कीमत में हमें वो हवेली मिल रही थी। मेरे अब्बा पेशे से वकील थे। घर का हर फैसला अब्बा ही लिया करते थे, मगर दादी के आगे वो भी अपने फ़ैसले रखते हुए डरते थे। हमारी दादी एक असूल पसंद औरत थी। अब्बा एक दिन घर आए और हम सबको उस हवेली के बारे में बताया। दादी ने जैसे ही ये सब सुना तो बोली कि कोई ज़रूरत नहीं है घर बदलने की। हम हैं ही कितने लोग जो तुम इतना बड़ा घर ले रहे हो, और मुझे तो जब से उस हवेली का पता चला है मेरा दिल नहीं मान रहा है। भला इतनी भली हवेली कोई इतनी कम कीमत में देता है? मुझे तो ज़रूर कुछ मसला लग रहा है। अब्बा ने कहा, ओहो अम्मा, आप भी क्या सोच रही हैं? इतनी अच्छी और बड़ी हवेली मिल रही है और आपको मसले नज़र आ रहे हैं। वो इतनी सस्ती इसीलिए बिक रही है कि वो शहर से थोड़ा दूर है और फिर पुराने तर्ज की बनी हुई है। दादी ने कहा कि बेटा, कोई भी जगह लेने से पहले 3 चीज़ें हमेशा पूछनी चाहिए कि उस जगह का मालिक कौन था, इस जगह पे कोई हादसा तो नहीं हुआ था, और तीसरा ये कि उस जगह को छोड़ा क्यों गया। मगर अब्बा अपनी ही धुन में सवार थे। अच्छा ठीक है अम्मा, मैं देख लूँगा। रात के वक्त अम्मी ने अब्बा को कहा कि आप देख लें, अम्मा बिल्कुल ठीक कह रही हैं। ऐसा ना हो कि हम अपना मकान बेचकर वो हवेली ले लें, फिर वहाँ कोई मसला निकल आए तो क्या करेंगे। अब्बा ने कहा कि परेशान मत हो, मैं देखता हूँ। इस बार अब्बा के ऊपर उस हवेली को ख़रीदने की ऐसी धुन सवार थी कि ना तो अम्मी की किसी बात को सोचा और ना ही दादी की बात मानी और हवेली ख़रीद ली। जब दादी को पता चला तो उनको गुस्सा तो बहुत आया, मगर वो खामोश हो गई। हम उस हवेली में शिफ्ट हो गए। हवेली की 2 मंजिलें थीं। तर्ज़ो रिहाइश पुराने ज़माने की बनी हुई थी। वो हवेली थी भी शहर से दूर, तभी कुछ ख़ास आबादी नहीं थी। बस कुछ घर मौजूद थे जो नए नए बने लगते थे। हवेली को देखकर एक अजीब सी बेचैनी और खौफ महसूस हो रहा था। नीचे वाली मंजिल पर 4 कमरे मौजूद थे और फिर दूसरी वाली मंजिल पर भी 4 कमरे बने हुए थे, मगर हमारी फैमिली के लिए तो नीचे वाला पोर्शन ही बहुत था। तभी हमने नीचे वाले पोर्शन को साफ़ करवाया और वहाँ सब सामान सेट किया, और ऊपर वाले पोर्शन को फ़िलहाल वैसे ही रहने दिया। दादी को तो बिल्कुल भी वो हवेली पसंद नहीं आई थी। वो जब से आई थी यही कह रही थी कि पता नहीं तुम्हारे बाप को इस हवेली में ऐसा क्या पसंद आया है कि अच्छा खासा शहर का मकान बेचकर ये हवेली ले ली। खैर, नीचे वाले पोर्शन में 4 कमरे थे तो एक कमरा अम्मी अब्बू का हो गया और एक में मैंने और दादी ने अपना सामान रख लिया, क्योंकि मैं अकेले इस हवेली में नहीं रहना चाहती थी। मुझे डर सा महसूस हो रहा था। रात को मैं और दादी बातें कर रहे थे।
अम्मी अब्बू सो चुके थे कि मुझे और दादी को ऊपर वाली मंजिल से ऐसी आवाज़ें आना महसूस हुईं जैसे कोई सामान इधर उधर कर रहा है। पहले तो हमें लगा कि शायद हमारा वहम है, मगर जब दोबारा वो आवाज़ें आईं तो मैं और दादी उठकर बैठ गए। दादी ने कहा, ऊपर कौन है? मैंने कहा कि पता नहीं दादी, शायद अम्मी या अब्बू। मैं क्या होकर आऊँ, जाकर देखूँ? तो दादी ने कहा कि नहीं, रहने दो, दोनों में से जो भी होगा खुद ही आ जाएगा, तुम लेट जाओ और सो जाओ। अगली सुबह मेरी बड़ी बहन अपने दोनों बेटों के साथ कुछ दिन के लिए रहने आ गई, क्योंकि उसको जब से पता चला था कि अब्बा ने हवेली ली है वो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड थी। उसके दोनों बच्चे भी मेरे से बहुत प्यार करते थे। बहन ने आते ही कहा, वाह अब्बा, आपने क्या राजाओं वाली हवेली ले ली है। अब्बा हंसने लगे और कहने लगे कि देखा, ये है मेरी बेटी, कैसे खुश हो रही है, और बाकी आप लोग जब से आए हो मसले ही दिखाई दे रहे हैं। पूरा दिन आपी और बच्चों के साथ निकल गया, पता ही नहीं चला। शाम को आपी के दोनों बच्चों ने ज़िद करना शुरू कर दी कि आनी हमारे साथ खेलो, हम छुपेंगे और आप ढूंढना। मैंने उनको मना किया, मगर वो ज़िद कर रहे थे और रोने लग गए कि प्लीज़ प्लीज़ हमारे साथ खेल लें। मैंने कहा कि ठीक है, चलो जाओ, छुप जाओ, मैं ढूंढती हूँ। फिर मैंने उनको ढूंढना शुरू किया। पहले तो मैं नीचे वाली मंजिल पर ही ढूंढती रही, मगर मुझे वो दोनों नहीं मिले। मुझे हैरत हुई कि आखिर कहाँ चले गए हैं। फिर ख्याल आया कि कहीं ऊपर वाली मंजिल में तो नहीं चले गए। मैं ऊपर जाने वाली सीढ़ियों पर से ऊपर जाने लगी। ऊपर एक बड़ा सा कॉरिडोर था और 4 कमरे बने हुए थे। मैंने एक एक करके कमरा खोलना शुरू किया। अभी दूसरा कमरा खोला ही होगा कि दोनों बच्चे मुझसे आकर लिपट गए। वो दोनों पसीना पसीना हो रहे थे और मुझे कहने लगे कि आनी कोई है कमरे में, कोई है, आप यहाँ से चलो। मैंने उनको कहा कि क्या कह रहे हो, कौन है? मगर उनके चेहरे का रंग सफ़ेद पड़ रहा था और वो कह रहे थे कि आनी चलो यहाँ से, उस कोने वाले कमरे में कोई है। मैंने जब उनका रंग देखा तो फ़ौरन उनको लेकर नीचे आ गई। नीचे आकर वो दोनों घबराहट बर्दाश्त नहीं कर सके और बेहोश हो गए। जब मैंने दोनों को बेहोश होते हुए देखा तो चीखने लग गई और मेरी आवाज़ें सुनकर अम्मी, दादी और आपी भागे हुए आए। आपी ने फ़ौरन अपने बच्चों को गोद में लिया और कहा कि या अल्लाह, क्या हुआ है इनको? मैंने कहा कि आपी, पता नहीं, ये लोग ऊपर छुपने के लिए गए थे, फिर अचानक घबरा गए। मैं इनको नीचे लेकर आई मगर बेहोश हो गए। अम्मी ने उसी वक्त मुझे कहा, बस करो, अब अब्बा को कॉल करो जल्दी कि डॉक्टर को लेकर आएँ। अल्लाह पाक करम करें कि क्या हो गया है बच्चों को। आपी भी रोने लग गई थीं तो दादी ने उनको हिम्मत दी कि कुछ नहीं होता है, ठीक हो जाएंगे। दादी ने अम्मी को कहा कि मुझे वैसे ही ये जगह पसंद नहीं आई है, पता नहीं कैसे समझाऊं जाहिब को। खैर, जब तक अब्बू डॉक्टर को लेकर आए दोनों को होश आ गया था। रात को मैंने उन दोनों को अपने पास ही सुला लिया और आपी दादी के पास सो गई। मैंने उनको कहानी सुनाई तो वो बोले कि आनी, आपको पता है कि आज क्या हुआ था? मैंने उनसे पूछा, नहीं, मुझे बताओ कि क्या हुआ था, तुम लोग क्यों डर गए थे? तो आखिर वो दोनों बोले कि आनी, जब हम आपसे छुपने के लिए ऊपर गए तो हमें रोने की आवाज़ आने लग गई। वो आवाज़ एक आंटी की थी। हमने सब कमरों में देखा मगर कोई नहीं था, मगर जब कोने वाला कमरा खोला तो वहाँ एक आंटी बैठी हुई थी और वो रो रही थी। फिर अचानक वो आंटी चुप हो गई और मुड़कर हमारी तरफ देखा। आनी, उनका चेहरा बहुत ख़तरनाक था, उनके चेहरे से खून भी आ रहा था। मैंने उनकी बातें सुनी तो कुछ मिनटों के लिए उनको देखती रही और फिर बोली कि तुम लोग क्या बोल रहे हो, चलो अब सो जाओ। वो दोनों बोले कि आनी, हम सच कह रहे हैं, मगर मुझे उनकी बातों पर यकीन नहीं आया। मैंने कहा कि हाँ चलो ठीक है, अब सो जाओ। वो बच्चे थे तभी वो बात भूल गए। मेरे जहन से भी ये बात बिल्कुल निकल गई। अगले दिन हम बाज़ार चले गए। जब वापस आए तो खाना वगैरह खाकर सब लेट गए क्योंकि काफ़ी थकावट हो गई थी। कुछ वक्त बाद हमें आपी की चीखों की आवाज़ें आना शुरू हो गई। सब घबरा कर उठ गए और भागे हुए बाहर आए। आपी खौफ के मारे चीखे जा रही थी। अम्मी ने उसको कहा कि क्या हुआ है बेटा, क्या हुआ है, क्यों इतना चीख रही हो? तो वो बोली कि अम्मी ऊपर कोई है। अब्बू ने कहा कि कौन है? अब्बू ने फ़ौरन अपने कमरे में जाकर पिस्टल निकाल ली और फिर वो ऊपर गए।
ہم سب گھبرائی ہوئی حالت میں کھڑے ابو کا انتظار کر رہے تھے۔ تھوڑی دیر بعد ابو واپس نیچے آئے اور بولے کہ اوپر تو کوئی بھی نہیں ہے، تم کیا بول رہی تھی؟ میں نے پورا پورشن دیکھا ہے، وہاں کوئی نہیں ہے۔ آپ ہی بولی، ابو میں کچن میں کام کر رہی تھی کہ اچانک مجھے بچوں کے بھاگنے کی آواز آئی۔ مجھے لگا کہ زریاب اور طہا ہیں۔ میں نے کچن سے آ کر دیکھا تو میری آنکھوں کے سامنے 2 بچے اوپر کی طرف بھاگے۔ مجھے لگا کہ زریاب اور طہا اوپر جا رہے ہیں۔ میں بھی اوپر کی طرف گئی۔ جب اوپر پہنچی تو بچوں کے رونے کی آوازیں کونے والے کمرے سے آ رہی تھیں۔ میں نے فوراً بھاگ کر جا کر دیکھا تو ابو وہاں ایک سایہ موجود تھا اور اس کے علاوہ بہت سارے بچوں کے سائے بھی موجود تھے، اور انہوں نے جیسے ہی میری طرف دیکھا تو بہت بھیانک چیخیں مارنا شروع کر دیں۔ میں اتنا ڈر گئی تھی کہ میری جان نکل جانے والی ہو گئی تھی۔ میں فوراً بھاگتے ہوئے نیچے آئی۔ جب میں نے یہ سنا تو میں بھی ڈر گئی، کیونکہ میری بہن کے بچوں نے بھی ایسا ہی کچھ بتایا تھا۔ ابو نے کہا کہ تمہارا وہم ہوگا بیٹا، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ تم جو بتا رہی ہو وہ کیسے ممکن ہے؟ مگر دادی بولیں کہ کیوں نہیں ہے ممکن؟ تمہیں میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ مکان خریدنے سے پہلے جانچ پڑتال کر لینا، مگر تم کہاں سنتے ہو؟ اسی رات اوپر والے پورشن سے گولیاں چلنے کی آوازیں آنا شروع ہو گئیں۔ وہ اس قدر بھیانک آوازیں تھیں کہ ہمارا پورا گھر گھبرا کر اٹھ گیا اور لاؤنج میں آ گیا۔ ابو، امی اور باقی ہم سب خوفزدہ ہو کر کھڑے تھے اور اوپر والی منزل سے گولیوں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ اس بار تو ابو بھی خوفزدہ ہو گئے تھے۔ کسی کی ہمت نہیں تھی کہ اوپر جا کر دیکھ سکیں۔ خیر، وہ رات تو جیسے تیسے گزر گئی۔ امی نے آپی کو کہا کہ تم اپنے بچوں کو لے کر یہاں سے جاؤ، میں نہیں چاہتی ہوں کہ بچوں کو کسی بھی قسم کا مسئلہ ہو۔ آپی بھی ڈری ہوئی تھیں۔ انہوں نے امی کو کہا کہ امی، آپ لوگ بھی یہاں سے چلیں، یہ جگہ ٹھیک نہیں ہے۔ مگر امی نے کہا، بیٹا ہم کچھ کرتے ہیں، فی الحال تم بس اپنے بچوں کو لے کر جاؤ۔ اور پھر آپی چلی گئیں۔ اب تو اس حویلی سے اور بھی زیادہ خوف آنے لگ گیا تھا۔ دادی نے کہا کہ ایسا کرو، قرآن خوانی کرواؤ تاکہ گھر میں برکت ہو سکے۔ پھر اگلے ہی دن امی نے قرآن خوانی کروائی۔ زیادہ لوگ تو رہتے نہیں تھے آس پاس، بس جو کوئی رہتا تھا وہ عورتیں اور لڑکیاں آ گئیں۔ قرآن خوانی کے بعد وہ لڑکیاں بولیں کہ ہمیں اوپر والا پورشن بھی دکھاؤ، سنا ہے کہ یہ حویلی 80 سال پرانی ہے۔ میں نے پہلے تو بہانہ کیا کہ اوپر صفائی نہیں ہوئی ہوئی ہے، مگر وہ بضد تھیں کہ کوئی بات نہیں، ویسے ہی دکھا دو۔ تو میں مجبور ہو گئی اور ہم سب اوپر آ گئے۔ مجھے وہ کونے والا کمرہ دیکھ کر ابھی بھی خوف آ رہا تھا۔ ابھی تک ہم اوپر والی منزل دیکھ ہی رہے تھے کہ ایک لڑکی کو کونے والے کمرے میں کتے دکھائی دیے۔ اس نے چیختے ہوئے کہا کہ اس کمرے میں کتے ہیں۔ جب ہم سب نے اس کمرے میں دیکھا تو وہاں واقعی میں کتے تھے اور ان کے منہ میں انسانی ہاتھ تھے، جس کو دیکھ کر ہم سب بہت زیادہ ڈر گئیں اور نیچے کی طرف بھاگیں۔ میں نے ان لڑکیوں کو کہا کہ پلیز ابھی کسی کو یہ بات نہیں بتانا، قرآن خوانی کی محفل ہے، میں نہیں چاہتی کہ کوئی مسئلہ ہو۔ تو وہ لڑکیاں خاموش ہو گئیں، مگر ڈر ان کے چہرے سے صاف دکھائی دے رہا تھا، اور پھر وہ سب کی سب اپنے اپنے گھر چلی گئیں۔ اس دن کے بعد سے اڑوس پڑوس میں باتیں ہونے لگ گئی تھیں کہ اس جگہ میں کچھ مسئلہ ہے۔ بات جب ابو تک پہنچی تو انہوں نے کہا کہ سمجھ سے باہر ہے کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ دادی نے بولا کہ بیٹا، تم نے یہ جگہ لینے میں بہت جلدی کر دی ہے، اب تو روزانہ کا ہو گیا تھا۔ رات کو بچوں کے رونے کی آوازیں آتیں تو کبھی کسی عورت کی چیخنے کی آوازیں آتیں، کبھی کتوں کے بھونکنے کی آوازیں آنے لگ جاتی تھیں۔ ہم سب بے حد خوف زدہ تھے، ہر رات ہم خوف میں گزارتے تھے۔ ایک مرتبہ ابا اپنی اسٹڈی میں ایک کیس پر اسٹڈی کر رہے تھے کہ ان کو اچانک اوپر والی منزل سے آوازیں آنے لگ گئیں۔ ابا نہ چاہتے ہوئے بھی اوپر جا کر دیکھنے کے لیے چلے گئے۔ جو منظر ابا کے سامنے تھا وہ ابا کبھی بھلا نہیں پائے۔ انہوں نے دیکھا کہ اوپر والے کمروں میں بہت سارے کتے ہیں اور ایک سایہ وہاں آیا اور وہ ان کتوں کو کچھ پھینک رہا تھا۔ جب ابا کی نظر اس چیز پہ پڑی جو وہ پھینک رہا تھا تو وہ انسانی ہاتھ تھے، اور پھر اچانک وہ سب منظر غائب ہو گیا۔ ہم سب خوف زدہ تھے کہ یہ کیا ہو گیا ہے، یہ کیا ماجرا ہے۔ ایک دن ہمارے گھر کے ایک کمرے میں خود بخود آگ لگ گئی۔ وہ تو شکر ہے خدا کا کہ اس وقت اس کمرے میں کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ ابا کو کسی نے بتایا کہ یہاں سے کچھ دور ایک بزرگ رہتے ہیں، وہ کئی سالوں سے یہاں مقیم ہیں، شاید ان کو کچھ علم ہو اس حویلی کے بارے میں۔
ابا ان سے ملنے گئے تو انہوں نے بتایا کہ یہ حویلی تو عرصے درازوں سے ویران پڑی ہے، آپ نے کیسے اسے خرید لیا؟ یہ حویلی پاکستان کی آزادی سے بھی کئی سال پہلے بنی تھی۔ ہمارے ابا نے ہمیں بتایا تھا کہ یہاں اس وقت ایک انگریز آفیسر رہتا تھا جو کہ بے حد ظالم تھا۔ اس نے اس حویلی میں اپنے بہت سے جنگلی کتے پالے ہوئے تھے۔ وہ اس قدر ظالم تھا کہ چھوٹے بچوں کو آس پڑوس کے گاؤں سے اٹھا لیتا تھا اور ان کو یہاں لا کر گولی مار کے اذیت زدہ موت دیتا اور پھر ان کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے اپنے کتوں کو ڈالتا۔ انگریزوں کا راج تھا، تب بھی ان کو کوئی بھی کچھ کہنے والا نہیں تھا۔ ایک بار وہ ایک بیوہ عورت کا بچہ اٹھا لایا تھا تو وہ عورت چیختی چلاتی اس حویلی میں آئی کہ مجھے میرا بچہ دے دو، مگر اس ظالم آفیسر نے اس کی آنکھوں کے سامنے اس کے بچے کو گولی مار دی اور اس کو کتوں کے آگے ڈال دیا اور ساتھ ہی ساتھ اس عورت کو بھی مار دیا۔ پھر جب آزادی کی جنگ چھڑی تو کچھ لوگوں نے جو کہ انگریزوں سے نفرت کرتے تھے، انہوں نے اس حویلی میں گھس کر اس آفیسر کو قتل کر دیا اور کئی دنوں تک اس کی لاش یہاں سڑتی رہی۔ اس کے کتے بندھے ہوئے تھے، تبھی وہ بھی بھوکے مر گئے اور یہ حویلی ویران ہو گئی۔ لوگ اس حویلی سے خوف کھانے لگ گئے تھے۔ اکثر رات کے وقت اس زمانے میں یہاں سے گولیوں کی آوازیں سنائی دیتی تھیں، بچوں کی چیخ و پکار سنائی دیتی تھی، تو کبھی خوفناک آوازیں۔ پھر پاکستان آزاد ہو گیا تو یہ جگہ پھر سے ویران پڑی رہ گئی، کسی نے اس جگہ پر توجہ نہیں دی۔ پھر میرے ابا بتاتے ہیں کہ ایک کرسچن فیملی نے اس کو خریدا، مگر وہ بھی کچھ عرصے بعد ہی اس کو بیچ کر چلے گئے۔ پھر ایک مولوی صاحب نے اس کو خریدا، سب نے ان کو بہت منع کیا مگر وہ نہیں مانے۔ ان کے درود و پڑھائی سے نیچے والا پورشن تو رہنے کے لائق ہو گیا مگر اوپر والا پورشن جوں کا تو رہا۔ پھر ایک دن مولوی صاحب اپنی پوری فیملی کو لے کر یہاں سے بھاگ گئے۔ کہا جاتا ہے کہ جاتے وقت ان کا جوان بیٹا ان کے ساتھ نہیں تھا۔ پتہ نہیں ان کے ساتھ اس حویلی میں کیا ہوا ہوگا، خدا جانے۔ یہاں کے عصیب انسانوں کو برداشت نہیں کرتے ہیں۔ میں تو آپ کو یہی بولوں گا کہ اس کو جتنا جلدی ہو سکے چھوڑ دیں، ایسا نہ ہو کہ آپ کو بھی کوئی جانی یا مالی نقصان پہنچے۔ ابو نے یہ ساری باتیں آ کر دادی کو بتائیں۔ دادی نے کہا کہ بیٹا میں کہتی تھی نا کہ سوچ سمجھ کے سب تحقیق کر کے لینا، مگر تم نے میری ایک نہ سنی۔ جب ضد پر آ جاتے ہو تو کسی کی نہیں سنتے ہو۔ خیر، اب پیر صاحب کو بلواؤ، شاید وہ ہماری کوئی مدد کر سکے۔ پیر صاحب ہمارے خاندان کے بہت پرانے جاننے والے تھے اور بہت روحانی عملیات کے ماہر تھے۔ انہوں نے جب پوری حویلی کا جائزہ لیا تو ابو کو ایک ہی بات بولی کہ میاں یہ جگہ فوراً خالی کر دو، اس کو کسی کو بیچنے کے بجائے بند کر دو تو بہتر ہے، کیونکہ یہاں جو عصیب ہیں وہ کسی کو بھی یہاں رہنے نہیں دیں گے۔ ابو نے فیصلہ کر لیا کہ اب ہم یہاں نہیں رہیں گے۔ ابو نے مکان دیکھنا شروع کیا، مگر شاید ابھی ہمیں کچھ اور دیکھنا باقی تھا۔ ایک رات ہم سب سو رہے تھے کہ اچانک باہر سے سامان گرنے کی آوازیں آنا شروع ہو گئیں۔ وہ رات بہت ہی زیادہ بھیانک تھی، جس کا تصور بھی انسان نہیں کر سکتا ہے۔ ہم سب گھبرا کر اٹھ گئے کہ یا اللہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ کمروں کے دروازے خود بخود کھل بند ہو رہے تھے۔ جب ہم نے لاؤنج میں آ کر دیکھا تو سب سامان ٹوٹ پھوٹ چکا تھا۔ صوفے ایسے پھٹے ہوئے تھے جیسے کسی نے ان کو چھیل دیا ہو۔ سب سامان زمین بوس ہوا تھا۔ اتنے میں ہی پھر سے گولیوں کی آوازیں آنا شروع ہو گئیں اور ساتھ ہی بھیانک چیخوں کی بھی۔ ہم اس قدر ڈر گئے تھے کہ ابو نے اسی وقت ہمیں اس حویلی سے باہر نکالا اور ہم بڑی بہن کے گھر آ گئے، اور پھر نیا گھر ملنے تک ہم یہیں رہے۔ شاید اگر ہم اس وقت اس حویلی سے نہ نکلتے تو کوئی نقصان اٹھا چکے ہوتے۔ آج اس بات کو 14 سال ہو گئے ہیں۔ میری شادی بھی ہو گئی ہے اور بچے بھی ہیں، مگر آج بھی ہم سب گھر والے وہ خوفناک حویلی نہیں بھول پائے ہیں۔ ہمارے نکلنے کے بعد ابا نے وہ حویلی بند کر دی، کسی کو بھی نہیں بیچی۔ ہم جب بھی کبھی اس راستے سے گزرتے تھے تو اس حویلی کو دیکھ کر خوف زدہ ہو جاتے تھے۔ کچھ سالوں پہلے ایک مدرسہ بنانے والی کمپنی نے ابو سے وہ جگہ خرید لی اور اس کو توڑ پھوڑ کر ایک مدرسہ بنا دیا۔ اس کے بعد ہم نے نہیں سنا کہ اس مدرسے میں کوئی ایسی ویسی بات ہوئی ہو۔ اللہ کے کلام کی طاقت کے آگے کیا پتہ وہ مخلوقات اس جگہ کو چھوڑ گئی ہوں، مگر ہمارے ذہنوں میں اس حویلی کا خوف مرتے دم تک قائم رہے گا۔ تو امید ہے دوستوں کہ آپ لوگوں کو آج کی یہ کہانی پسند آئی ہوگی، اور اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک، شیئر اینڈ کمنٹ کرنا بالکل مت بھولیے گا، اور ساتھ ہی ساتھ ایسی مزید خوفناک کہانیاں سننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور مجھے سپورٹ کریں۔ تھینک یو۔